الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور بردنشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت، ریاضت، اور ہم سب کی ہر طرح کی بندگی کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہیں، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی نے ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اپنا سب سے بڑا کمال، سب سے بڑی خوبی اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت کو ہم اور آپ تک پہنچایا، انسانوں تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اپنی دنیا اور اپنی آخرت دونوں ہی جگہ ایک کامیاب انسان بن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے والے بن سکیں. ہماری دنیا بھی سدھر جائے، ہماری آخرت بھی سنور جائے، ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں، اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو کر ہمیں جنت عطا فرما دے. حاضرین جمعہ، شعبان کا مہینہ، نبی علیہ السلام نے اس مہینے سے متعلق ہم اور آپ کو جو ہدایات دی ہیں، ان میں سب سے پہلی بات تو یہ اللہ کے نبی نے بتائی ہے
کہ شعبان کا مہینہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ لوگ رجب کے مہینے اور رمضان کے مہینے کے درمیان آنے کی وجہ سے اس مہینے کی اہمیت کو نہیں سمجھ پاتے، نظر انداز کر دیتے ہیں۔ رجب کا مہینہ حرمت والے چار مہینوں میں سے ایک ہے، اور ماہ رمضان قیام کا، صیام یعنی روزوں کا، نزول قرآن کا مہینہ ہے۔ ان دو اہمیت والے مہینوں کے درمیان شعبان کے مہینے کی اہمیت کو لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اس مہینے کی اہمیت کیا تھی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی عملی زندگی سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس قدر زیادہ شعبان کے مہینے میں روزہ رکھا کرتے تھے، اتنا زیادہ کسی اور مہینے میں اللہ کے نبی روزہ نہیں رکھا کرتے تھے۔ نفل روزے حسب استطاعت کثرت سے رکھنا اس مہینے کے اندر، یہ اس مہینے کی اہمیت کو جاننے پہچاننے اور اس مہینے کو اہمیت دینے کا طریقہ ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے۔ کم از کم ہر پیر اور جمعرات کا روزہ جو ہر مہینے اللہ کے نبی رکھتے تھے، شعبان میں بھی رکھیں، یا ایام بیض چاند کی 13، 14 اور 15 کا روزہ، یہ ایام بیض ہر مہینے اللہ کے نبی رکھا کرتے تھے، اس مہینے بھی رکھا کریں۔ اور ان سے آگے بڑھ کر آپ کو جتنی توفیق ہوتی ہے کثرت سے اس مہینے میں روزہ رکھنے کی کوشش کریں۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ہم پر جو روزے باقی رہتے تھے، خواتین کی جو ماہانہ مجبوری ہوتی ہے اس کی وجہ سے جو روزے رمضان میں چھوٹ جاتے، ان کی قضا شعبان تک نہیں ہو پاتی۔ وجہ یہ کہ نبی علیہ السلام کو کبھی بھی حاجت محسوس ہو سکتی ہے بیویوں کی، تو نبی علیہ السلام کی ضرورت کا خیال کرتے ہوئے امہات المؤمنین روزہ نہیں رکھا کرتی تھی۔ یہاں تک کہ شعبان کا مہینہ جب آتا تو پتہ تھا کہ اس مہینے میں نبی علیہ السلام کثرت سے روزہ رکھتے ہیں، تو اس لیے وہ بھی مومن کو غنیمت جان کر اپنے ذمے جو روزے باقی رہتے اسے پورا کر لیا کرتی تھی۔ معلوم یہ ہوا کہ اس مہینے میں مجھ کو اور آپ کو جو کرنا ہے، حسب استطاعت کثرت سے ہم اور آپ کو روزے رکھنے چاہیے۔ ان سے ہٹ کر لوگوں کی اپنی ایجاد کردہ وہ مختلف قسم کی عبادتیں، بالخصوص 15ویں شعبان کا روزہ یا 15ویں رات کی عبادتیں، اسلامی شریعت میں ان دونوں کی کوئی اصل نہیں، ان دونوں کا کوئی صحیح ثبوت اسلامی شریعت کے اندر مجھ کو اور آپ کو نہیں ملتا، اس لیے ان باتوں سے مجھ کو اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد آج میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی جو آیت پڑھی، اس آیت کی روشنی میں ایک اہم بات آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الناس، اے لوگو، انتم الفقراء الی اللہ، تم سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے محتاج ہو۔ واللہ هو الغنی الحمید، اور اللہ تبارک و تعالیٰ وہی بے نیاز ہے، قابل تعریف ہے۔ اس آیت میں جو بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے وہی کہ بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا محتاج بنا کر دنیا میں پیدا کیا ہے۔ یہ انسان چاہے دنیا کی نظر میں کتنا ہی کمزور ہو کہ طاقتور، کتنا ہی زیادہ محروم ہو کہ صاحب حیثیت ہو، اس دنیا کے اندر کتنا ہی بڑا سمجھدار ہو یا بھولا بھالا انسان ہو، دنیا کے اندر بہت سارے تعلقات رکھنے والا انسان ہو کہ تنہا انسان ہو، خاندان قبیلے اس کے اپنے بڑے ہوں، طاقتور ہوں کہ کمزور قسم کے خاندان سے تعلق رکھنے والا ہو، تمہاری دنیا کے اندر تمہارے درمیان فرق مراتب ہوگا۔ لوگ تمہیں کمزور یا طاقتور، اونچا یا نیچا کہیں گے، لیکن یہ بات یاد رکھنا کہ تم دنیا کے اعتبار سے کچھ بھی رہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے تم سب کے سب محتاج اور فقیر، تم سب اللہ کے محتاج ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے فقیر ہو، رب کے محتاج ہو، محتاجی ہی تمہاری پہچان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے۔ اس آیت میں جو پیغام اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کی روشنی میں بس ایک جزوی بات، ایک اہم مسئلہ اس کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انسان کو کچھ ایسا بنایا ہے
کہ یہاں انسان ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوتا ہے، ایک دوسرے سے جڑ کر ان کے معاملات حل ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے تعلقات بڑھا کر ہی اپنے مسائل حل کر پاتے ہیں۔ یہاں دنیا کا نظام ہی اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ آدمی آدمی کا ضرورت مند ہوتا ہے، حاجت مند ہوتا ہے۔ میرے مسائل آپ سے وابستہ، آپ کے وسائل مجھ سے وابستہ، میرے معاملات میں مجھے آپ کی ضرورت ہے، آپ کے معاملات میں مجھے آپ مجھے جو ہے میری آپ کو ضرورت ہے آپ کے معاملات میں۔ دنیا اللہ نے ایسی ہی بنائی ہے کہ ہم یہاں ایک دوسرے سے مل کر پورے ہوتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اللہ نے فرمایا کہ اے لوگوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا، پھر ہم نے تمہارے خاندان اور قبیلے بنائے، کیوں؟ لتعارفوا، تاکہ آپس میں ایک دوسرے کا تمہارے درمیان تعارف ہو سکے۔ مفسرین کرام نے اس لفظ لتعارفوا کی تفسیر کرتے ہوئے یہ لکھا ہے کہ یہ تعارف، یہ پہچان، یہ تعلقات کی بنیاد ہے، اور تعلقات پر لوگوں کے معاملات کی بنیاد ہے، لوگوں کے تعلقات پر لوگوں کے معاملات کی بنیاد ہے۔ بندے کا بندے سے تعلق نہ رہے تو معاملات آگے بڑھنے نہ پائیں۔ آپ بتائیں، ایک دکاندار کی دکانداری کیسے چلے گی اگر سامان دوسرا آدمی بنا کر اس کی دکان تک نہ پہنچائے؟ ایک ضرورت مند آدمی اپنی کھیت میں کھیتی کرتا ہے، اگر اس کا خریدار دوسرا انسان اس تک نہ پہنچے تو اس کی کھیتی کا فائدہ اسے کیا ملے گا؟ دنیا رب نے کچھ ایسی بنائی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے محتاج ہیں، ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، ہم ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوتے ہیں۔ اس لیے اسلام نے مجھ کو اور آپ کو یہ سکھایا اور سمجھایا ہے کہ ہم اور آپ ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں کہ ایک دوسرے کے کام آنے کی فکر کریں۔ میں ہمیشہ یہ کوشش کروں کہ میرے ذریعے چار لوگوں کا بھلا کیا ہو سکتا ہے، میں چار لوگوں کی مدد کیسے کر سکتا ہوں، میرے ذریعے اس دنیا میں کس کا کیا بھلا ہو سکتا ہے۔ اپنے مال کے ذریعے، اپنی صلاحیت کے ذریعے، اپنی سمجھ بوجھ کے ذریعے، اپنی طاقت کے ذریعے، اپنے اثر و رسوخ کے ذریعے، اپنے تعلقات کے ذریعے، رب نے آپ کو جو دیا ہے، جو آپ کا اپنا آپ سمجھتے ہیں، اسے اپنے ساتھ دنیا کے لیے مفید بنانے کی کوشش کیجیے۔ علم بھی وہی بابرکت ہوتا ہے جو علم خود صاحب علم کو فائدہ پہنچانے کے ساتھ دنیا والوں کو فائدہ پہنچائے۔ مال بھی وہی بابرکت ہوتا ہے جو صاحب مال کو فائدہ پہنچانے کے ساتھ ساتھ دنیا والوں کے کام آئے۔ آپ دیکھیے، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ دنیا تمہاری رب نے ایسی بنائی ہے کہ ایک دوسرے سے مل کر تم پورے ہوتے ہو، تمہارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ اسی لیے نبی علیہ السلام نے یہ ضابطہ بتایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قاعدہ اور قانون سمجھایا اور بتلایا۔ صحیح مسلم کی روایت میں آپ نے کہا، خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو لوگوں کے حق میں مفید ثابت ہو، جو لوگوں کو نفع پہنچائے، لوگوں کے کام آئے، لوگوں کی ضرورتوں میں ان کا مددگار بنے۔ خیر الناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے، من ينفع الناس، جو لوگوں کو ان کے حق میں نفع بخش ثابت ہو، لوگوں کے حق میں مفید ثابت ہو، لوگوں کے کام آئے، لوگوں کے مسائل ہوں تو ان کے سوال کرنے سے پہلے ان کے سامنے کھڑا رہے۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہی سکھلاتی بتلاتی ہے۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے فوری بعد، مدینہ ہجرت کرنے کے بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پہل جو بنیادی کام اللہ کے نبی نے مدینہ کے اندر کیے، ان میں سے ایک کام یہی تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو سکھایا، بتلایا کہ یہ جو تمہارے مہاجر بھائی ہیں، اپنا سب کچھ لٹا کے تمہارے پاس پہنچے، ان کے پاس مکان نہیں، ان کے پاس کاروبار نہیں، ان کے سر پہ چھت نہیں ہے، ان کے پاس دیواروں کا آسرا نہیں ہے، تم اپنے بھائیوں کے کام آؤ، بھائی چارہ اللہ کے نبی نے کروایا۔ انصاری صحابہ نے اس بات کو اس قدر زیادہ سنجیدگی سے لیا کہ لوگوں نے اپنی دولت، اپنے وسائل، اپنا گھر سب کچھ بانٹ لیا، اور ایک صحابی نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے سامنے یہ پیشکش کی، انصاری صحابی نے، کہ میری بیویوں میں سے ایک بیوی جو آپ کو مناسب لگے دیکھ لیں، میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں، آپ اس سے شادی کریں۔
اسلام مشق اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے کام آئیں، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، اور یہی اصل میں ہمارے اور آپ کے سماج کی بہت بڑی ضرورت ہے. اور میرے بھائیوں، تاریخ اسلام میں جب کبھی یہ ماحول زندہ ہوتا ہے، سماج میں جو معاشرتی مسائل ہوتے ہیں، جو گھریلو مسائل ہوتے ہیں، جو گھر کے اندر جو چھوٹی موٹی باتوں پہ لڑائی جھگڑے تک کی نوبت آتی ہے، یہ سارے ختم ہو جاتے ہیں اگر یہ بنیادی جذبہ لوگوں کے اندر پیدا ہو جائے کہ ہم ایک دوسرے کے کام آئیں، ہمارے ذریعے سماج کا بھلا ہو، میرے اپنے قریبی ہوں، میرا اپنا پڑوسی ہو، میرے اپنے رشتہ دار ہوں، اجنبی ہوں یا کوئی پرایا ہو، دور کا ہو، میں ان کے کام آؤں، مجھے رب نے جو دیا ہے میں اس کے ذریعے ان کا مددگار بنوں. یہ ایک پہلو ہے جو اسلام مجھ اور آپ کو سکھاتا ہے. اس پہلو کو ذکر کرنے کے بعد اصل پیغام جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ اس تصویر کا دوسرا رخ ہے، اسی مسئلے کا دوسرا پہلو ہے. ایک طرف اسلام ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ اپنی طرف سے کوشش کرو کہ سامنے والے کے مددگار بن کر جیو، لیکن وہیں اسلام مجھ کو اور آپ کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ کچھ لوگ مدد کرنے والے ہیں تو دوسری طرف کچھ لوگ ایسی زندگی گزارنے پہ راضی ہو جائیں کہ سامنے والے کی مدد پر میری زندگی چلے. اسلام یہ بھی کہتا ہے کہ سامنے والا آپ کی مدد کرے گا، آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ سامنے والے سے امید نہ رکھیں، سامنے والے سے امیدیں اور آرزوئیں باندھ کر نہ رکھیں. آپ اگر سامنے والے کے بھروسے زندگی کرنا چاہیں گے، سامنے والے سے امیدیں وابستہ رکھیں گے، تو سامنے والے کے اوپر اعتماد کرنے کی یہ عادت آپ کی آخرت خراب کرے گی، آپ کی دنیا برباد کرے گی. میں نے جو آیت شروع میں پڑھی، اس آیت میں جو سبق مجھ کو اور آپ کو دیا گیا ہے، بڑا اہم سبق یہ بھی ہے کہ زندگی ایسی ہی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے مل کر پورے ہوتے ہیں، ضرورت پڑنے پر ہمیں ایک دوسرے تک جانا پڑتا ہے. بات صرف پیسے کی نہیں، دنیا کے اندر لوگوں کی حاجتیں الگ الگ قسم کی ہوتی ہیں، کبھی کسی کو اچھے مشورے لینے کی، کبھی کسی آدمی کے سامنے جا کر، ضرورتیں بہت ساری ہوتی ہیں لوگوں کی. اسلام یہ کہتا ہے کہ تمہیں بنیادی طور پر ایک بات سمجھنی چاہیے کہ لوگوں کی دنیا جو بھی ہے، ان کے پاس عہدہ ہے، ان کے پاس منصب ہے، ان کے پاس حضور رسول ہے، ان کے پاس پیسہ ہے یا ان کے پاس کوئی بھی ہے، تم اپنے طور پر ایک چیز کوشش کرو کہ جہاں تک ہو سکے تم ایک دوسرے سے بے نیاز ہو کر زندگی گزارو، لوگوں سے امیدیں کم باندھو. کیوں؟ اس لیے کہ جو آدمی امیدیں باندھتا ہے اس آدمی کو بیک وقت کئی قسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سب سے پہلے تو اسلام یہ بتاتا ہے کہ جو آدمی امیدوں اور آرزوؤں میں جیتا ہے، اکثر و بیشتر ایسا انسان اپنی آخرت سے غافل ہوتا ہے. امیدوں اور آرزوؤں میں جینے والا جو انسان ہوتا ہے وہ اکثر و بیشتر اپنی آخرت کی طرف سے غافل ہوتا ہے. نبی علیہ السلام نے ابن آدم کی، آدم کے بیٹے کی آرزوؤں کی مثال بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی لکیر کھینچی، ایک لمبا خط اللہ کے نبی نے کھینچا، اور اس لمبی لکیر کے درمیان سے کاٹتا ہوا ایک چوکور خانہ اللہ کے نبی نے بنایا، ایسا باکس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا، اور بنانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کی، اس نقشے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ یہ جو دیکھ رہے ہو یہ انسان ہے، اور یہاں سے یہ جو لمبی لکیر چلی ہے یہ انسان کی آرزوئیں ہیں، یہ اس کی تمنائیں ہیں، یہ اس کی وہ خواہشیں ہیں جو اپنے من میں پال کر جیتا ہے. اور پھر اللہ کے نبی نے وہ جو درمیان سے کاٹتی ہوئی لکیر باکس بنایا، اللہ کے نبی نے کہا یہ آدمی کی موت ہے کہ آرزوئیں باقی رہ جاتی ہیں، اس سے پہلے آدمی کو اس کا موت کا پنجہ اسے اپنی پر جکڑ لے لیتا ہے. یہ دنیا کی ایک بہت بڑی سچائی ہے. وہ لوگ جو آرزوؤں اور تمناؤں میں جیتے ہیں، ان کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ زندگی ختم ہو جاتی ہے، ان کی آرزوئیں ختم نہیں ہوتی، تمنائیں باقی رہتی ہیں، زندگی ختم ہو جاتی ہے. اس لیے اسلام کہتا ہے سب سے پہلے آرزوئیں اور تمنائیں محدود رکھو یا نہ رکھو تو اور زیادہ اچھا ہے، کم سے کم محدود آرزوؤں اور تمناؤں میں زندگی گزارنے والے بنو. اس لیے کہ آرزوؤں کی جب آدمی کو بیماری لگتی ہے تو پھر یہ ایک ایسا سلسلہ چلتا ہے کہ موت آ جاتی ہے، چاہے 100 سال بعد آئے لیکن آدم کے بیٹے کی آرزوئیں ختم نہیں ہوتی. نبی علیہ السلام نے اسی بات کو دوسرے الفاظ میں یوں بھی سمجھایا، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا،
آدم کے بیٹے کے پاس اگر دو وادی بھر سونا ہو تب بھی وہ بس نہیں کرے گا، تیسری وادی کی تلاش ہو رہی ہے. یہ کون سا انسان ہے؟ یہ وہ انسان ہے جو قناعت پسند نہیں بن پاتا، جو اپنی ضرورتوں کو محدود نہیں کر پاتا، جو اپنی خواہشوں کو محدود نہیں کر پاتا، جو اپنی آرزوؤں کو کنٹرول نہیں کر پاتا. یہ اپنی آرزوؤں اور تمناؤں میں کچھ اس قدر جیتا ہے کہ اس کے پاس دو وادی بھر سونا بھی آ جائے اس کی آرزوؤں ختم نہیں ہوتی، تیسری کی تلاش میں نکلا کرتا ہے. ایک تو پہلی بات یہ، اور دوسری بات جو زیادہ اہم ہے اور جس کے لیے میں نے اس عنوان کا انتخاب کیا، وہ یہ کہ جب آدمی لوگوں سے امیدیں باندھتا ہے تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ امیدیں پوری نہیں ہوتی، سامنے والا انسان آپ کی امیدوں پہ کھرا نہیں اترتا، تو پھر آپ کے دل میں ناراضگی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. آپ کو شکایت ہوتی ہے کہ فلاں نے میری مدد نہیں کی، وہ کر سکتا تھا لیکن اس نے کیا نہیں، وہ میں کام آ سکتا تھا لیکن وہ کام آیا نہیں. آرزوؤں کو پالنے والا یہ جو مزاج ہے، یہ سماج کے لیے بہت ہی خطرناک مزاج ہے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ ایک رشتہ دار کی حیثیت سے، ایک پڑوسی کی حیثیت سے، ایک سمجھدار انسان کی حیثیت سے اپنوں کی، پرایوں کی، پڑوس کی، اوپر کی، نیچے کی، سب کے مسائل پر نظر رکھ کے کام آنے کی کوشش کرو. لیکن سامنے والے سے یہ کہتی ہے کہ تم اس کا خیال رکھو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سامنے والے انسان سے اپنی امیدیں آرزوئیں وابستہ کر لو، نتیجہ یہ کہ سامنے والا تمہاری امیدوں پہ کھرا نہ اترے، پورا نہ اترے، تمہاری آرزو جو امید اس سے تھی وہ پوری نہ ہو، نتیجے میں تم اس سے شکایت کرنے والے بن جاؤ. اور یہی بات اگر شکایت کے درجے میں نہ ہو کر حد سے آگے بڑھتی ہے تو یہی بات پھر دلوں کے اندر ایک دوسرے کے تعلق سے ناراضگی اور نفرت کا جذبہ پیدا کرتی ہے، اور یہی چیز سماج اور معاشرے کے اندر لڑائی اور جھگڑے کی بنیاد بن جاتی ہے. بھائیوں، یہ بڑا ہی اہم اور نازک مسئلہ ہے. ہمارے سماج میں اگر آپ دیکھیں رشتے ناطوں کے جو مسائل ہوتے ہیں، یا پھر اپنے پڑوس کے مسائل ہوتے ہیں، حتیٰ کہ لوگوں کے جو تعلقات ہوتے ہیں، کاروبار کے تعلقات ہوتے ہیں، حتیٰ کہ جو دوستیاں ہوتی ہیں اپنے دوستوں سے، ہر کسی کو اپنے سامنے والے سے امیدیں، ایک تمنا ہے، ایک خواہش ہے، ایک آدمی کو لالچ ہے کہ سامنے والا میرے کام آئے گا، اور جب وہ آدمی امیدوں پہ کھرا نہیں اترتا، ہماری امید کے مطابق وہ ہماری مدد نہیں کر پاتا، تو ہوتا کیا ہے، آدمی کے دل کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ پھر وہاں سے ناراضگی کی ابتدا ہو جاتی، وہاں سے ناراضگی کی ابتدا ہو جاتی، وہاں سے شکوے اور شکایت کی بنیاد پڑ جاتی ہے، اور وہاں سے جو بات چلتی ہے تو یہاں تک پہنچتی ہے کہ آدمی پھر خوشگوار تعلقات کو ترس جاتا ہے، اچھے تعلقات کو نبھانے کے معاملے میں آدمی پریشان رہتا ہے. اسلام مجھ کو اور آپ کو سکھاتا ہے زاویہ یہ رکھو، زاویہ یہ رکھو، سامنے والے کا اگر مجھ پر حق ہے، مجھ پر ضروری ہے کہ میں سامنے والے کا حق ادا کروں، تو میں بالکل ادا کروں، ذرا برابر کمی نہ کروں، ذرا برابر کمی نہ کروں، سامنے والے کا جو بھی حق پہنچتا ہے میں برابر ادا کروں، ذرا برابر کمی نہ کروں، اور اگر کمی ہو جاتی ہے میں اپنے آپ میں شرمندہ رہوں کہ مجھ سے فلاں کا حق ادا نہیں ہو رہا ہے، وہ میرا بڑا ہے، میرا قریبی ہے، میرا پڑوسی ہے، میرا کاروباری تعلق رکھنے والا ہے، میرا اپنا دوست ہے، کوئی بھی ہے، سامنے والے کا میں حق ادا نہیں کر پا رہا ہوں، مجھے کہیں نہ کہیں شرمندگی رہے کہ مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے. لیکن اس کے مقابلے میں اگر معاملہ الٹا ہے کہ سامنے والے سے مجھے کچھ حق ملنا ہے، سامنے والے سے مجھے کچھ ملنا ہے اور اس کی طرف سے کمی ہو رہی ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ تمہیں حق ہے کہ تم اپنے برابر کا مطالبہ کرو، برابر کے حق کا مطالبہ کرو، تمہیں یہ حق پہنچتا ہے، لیکن زیادہ تمہارے حق میں بہتر یہ ہے کہ ایثار اور قربانی سے تم کام لو. کوئی بات نہیں، سامنے والا میرا حق نہیں دیتا، کوئی بات نہیں، چلو ٹھیک ہے، تم نہیں دیتے نہ تو خوش رہو، کوئی بات نہیں، لیکن محض اس کی وجہ سے تعلقات کی بنیاد میں درار آنے نہ پائے، خلل آنے نہ پائے. یہ جو بات میں نے ابھی آپ کے سامنے کہی، آرزوؤں اور تمناؤں کو پالنے کی جو بات، کہ ہم سامنے والے سے امیدیں وابستہ رکھ لیتے ہیں، سچائی یہ ہے کہ ہمارے سماج میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارا حق جو سامنے والے پہ ہوتا ہے ہم اس سے زیادہ امیدیں اس سے باندھ لیتے ہیں، جتنا حق اس پر بنتا ہے اس سے زیادہ امیدیں باندھ لیتے ہیں، اور جب وہ آدمی حق کے برابر ادا کرے تو بھی شکایت رہتی ہے کہ ہماری آرزوؤں پہ پورا نہیں اترا، ہماری امیدوں پہ کھرا نہیں ہوتا.
اسلام تو یہ سکھا جائے سامنے والا تمہارا حق اگر نہیں دیتا برابری تک تمہارا حق پہنچتا ہے کہ مطالبہ کرو، لیکن بہتر یہ ہے کہ تم اپنے حق کے معاملے میں دست بردار ہونے کا مزاج پیدا کرو، تم بے نیازی کی کیفیت پیدا کرو. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھا دی. حضرین گرامی، قرآن کی جو آیت میں نے ابتدا میں پڑھی، اس آیت کا جو پیغام تھا وہ یہی پیغام ہے کہ بندے کو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محتاج رہنا چاہیے، اللہ کا محتاج رہنا چاہیے. اور جو بندہ اللہ کا جتنا محتاج بن کر رہے گا، بندوں سے اتنا ہی زیادہ بے نیاز بن کر رہے گا. جو رب سے جتنا زیادہ محتاج بن کر رہے گا، جتنا اس سے تعلق رکھے گا، بندوں سے اسی قدر زیادہ بے نیازی اسے حاصل ہوگی. یاد رکھنا، بے نیازی کا مطلب لا تعلق ہی نہیں. میں نے بات صاف کہی ہے کہ دنیا میں معاملات ایک دوسرے سے جڑ کر چلتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے کٹ کر نہیں چل سکتے. بے نیاز ہونے کا مطلب کٹ جانا نہیں ہے. آپ تعلقات رکھیں گے، تعلقات سے ہی معاملات چلتے ہیں. ہم سب ایک دوسرے کی ضرورت ہیں، اسے کٹے نہیں. لیکن ہوگا کیا، جب اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑ لیں گے، بندوں سے بے نیازی کا جذبہ پیدا کریں گے، تو یہ جو امیدیں ہیں وہ گھٹ جائیں گے. تعلقات باقی رہیں گے، ہم ایک دوسرے کے کام بھی آتے رہیں گے، لیکن امیدیں گھٹ جائے گی. اور امیدیں جب گھٹیں گی تو تعلقات خود بخود خوشگوار ہوتے چلے جائیں گے. اور اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا یہ ادب، اسلامی شریعت کی دی ہوئی یہ تعلیم کہ لوگوں سے تعلقات رکھو لیکن بے نیاز بن کر رکھو، لوگوں کے ساتھ معاملات کرو لیکن معاملات ایسے کہ اگر وہ پورے نہ ہوں تو تم شرمندہ نہ ہو. دیکھیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں مجھ کو اور آپ کو اس کی سب سے بہتر مثال ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کے سے ضرورت پیش آتی تھی، لوگوں سے ضرورتیں پیش آتی تھیں. آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت انتقال فرمائے، اس وقت بھی یہ حالت تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک یہودی سے قرض لے رکھا، ایک یہودی سے قرض لے رکھا تھا، اس کے بدلے میں آپ کی زرہ اس کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی، بغیر سود کا معاملہ، صرف ضمانت کے طور پر رہن رکھی ہوئی تھی، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرضہ لیا ہوا تھا. تو لوگوں سے ضرورت پہ کام لینا یہ غلط نہیں، لیکن کیا آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں کہیں یہ ملتا ہے کہ اللہ کے نبی نے کسی صحابی کے بارے میں، کسی بھی انسان کے بارے میں ایسا کوئی جملہ کہا ہو کہ فلاں آدمی میری امیدوں پہ کھرا نہیں اترا، یا اللہ کے نبی نے کسی کے بارے میں کوئی شکایت والا جملہ کہا ہو؟ اسلامی شریعت کی یہ سکھائی ہوئی نزاکت میری اور آپ کی زندگی کی بڑی اہم ضرورت ہے. ہم اور آپ سب سے تعلقات رکھیں، اس لیے کہ اس کے بغیر زندگی چلتی نہیں. ہم ایک دوسرے کے کام آئیں، اور ضرورت پڑنے پر ایک دوسرے سے مدد لیں، ایک دوسرے سے مدد لیں. لیکن یہ مدد لینا کچھ اس طرح ہو کہ سامنے والے سے اگر مدد نہ ملے تو آدمی بے نیاز اتنا رہے کہ دل میں امیدوں پہ کھرا نہ اترنے کی شکایت کبھی نہ آنے دے، دل کے اندر کبھی وہ جذبہ آنے نہ دے کہ فلاں نے میری مدد نہیں کی، فلاں میرے کام نہ آ سکا. یہ جذبہ آدمی کے اندر نہیں آنا چاہیے. سبحان اللہ، یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں جو سمجھائی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو سکھائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ بات سکھائی، کہا کہ لوگوں سے مانگنے کا جہاں تک معاملہ ہو، وہ مخصوص حالات اور ضرورتوں میں آدمی کو مانگنا چاہیے. مانگنے کے آداب، کب آدمی کسی کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلا سکتا ہے، یہ اللہ کے نبی نے سکھایا. لیکن صحابہ نے کیسے سیکھا، اس کا طریقہ آپ دیکھیں. بعض صحابہ کا اتنا معاملہ تھا، وہ کوشش کرتے تھے کہ کم سے کم لوگوں سے امیدیں وابستہ رکھیں، لوگوں سے کم امیدیں وابستہ رکھیں. طریقہ کیا ہوتا تھا؟ بعض صحابہ کے بارے میں یہ بات مورخین نے نقل کی ہے کہ اگر گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے ان کے ہاتھ سے ان کا گھوڑا نیچے گر جاتا تو کسی آدمی سے یہ نہیں کہتے کہ اٹھا کر مجھے دے دو، خود اپنے سواری سے اترتے، وہ اٹھا لیتے تاکہ لوگوں سے کچھ پوچھنا نہ پڑے، لوگوں سے مانگنا نہ پڑے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، تابعین میں سے بڑے اونچے درجے کے تابعین، جلیل القدر عالم ہیں. کسی آدمی نے پوچھا اہل بصرہ سے، من سیدکم، اے بصرہ والو تمہارے سردار کون ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ ہمارے سردار حضرت حسن بصری. وہ ایک عالم دین تھے، نہ گورنر تھے نہ کچھ، وہ ایک عالم دین تھے بس. لوگوں نے پوچھا من سیدکم، تمہارا سردار کون ہے؟ کہا حسن بصری ہمارے سردار ہے. اگلا سوال پوچھا بیما صادقم، بھئی یہ کیسے تمہارے سردار ہو گئے؟ کہا کہ معاملہ یہ ہے کہ احتاج الناس الیہ فی دینہم واستغنا عنہم ہوا بدنیا، کہا کہ لوگ
اپنے دین کے معاملے میں حسن بصری کے محتاج ہوئے اور ان کے کام آئے، لیکن حسن بصری کا معاملہ یہ ہے لوگوں کی دنیا سے وہ بے نیاز ہو گئے، لوگوں کی دنیا سے وہ بے نیاز ہو گئے، ان کے سردار بن گئے۔ زندگی میں ہمیشہ یہ بات یاد رکھا کرو، لوگوں سے امیدیں کم رکھو، ضرورتیں ہیں ضرورتیں پوری ہوتی رہیں گی، ہم ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوں گے، لیکن شکایت کا جذبہ اور ناراضگی کا جذبہ یا پھر یہ کہ امیدوں پہ کھرا نہ اترنے، پورا نہ اترنے کا جو جذبہ ہے، یہ جو جذبہ، یہ جو شکایت لوگوں کے دل میں پیدا ہوتی ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے، اس کو مٹنا چاہیے، اس کو اپنے دلوں سے نکالنا چاہیے، اسے اپنے دلوں کو صاف کرنا چاہیے۔ یہ دراصل ایک بیماری ہے، اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، کہا وَمَن يَسْتَعِفْ يُعِفْهُ اللَّهُ وَمَن يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهُ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی اپنے دامن کو پاک رکھنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے دامن کی پاکیزگی عطا کرتے ہیں، اور جو آدمی بے نیاز بن کر جینا چاہتا ہے، وَمَن يَسْتَغْنِ، جو آدمی بے نیاز بن کر جیتا ہے، يُغْنِهِ اللَّهُ، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بے نیاز کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے بے نیاز کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں نے جو بات آج آپ کے سامنے اس خطبے میں رکھنی چاہی ہے، بہت ہی چھوٹی سی بات لیکن معاشرتی زندگی میں انتہائی اہم بات ہے، وہ بات یہ ہے کہ لوگوں سے امیدیں کم سے کم رکھو، لوگوں سے امیدیں کم سے کم رکھو، معاملات رکھو لیکن امیدیں کم رکھو، تعلقات رکھو لیکن ان سے امیدیں کم سے کم وابستہ رکھو، اس لیے کہ امیدوں سے بڑھ کر سامنے والا آپ کی مدد کرے گا، سامنے والے کی محبت آپ کے دل میں پیدا ہوگی، اور امید سے کم اگر معاملہ کرے گا، آپ کے دل میں شکایت کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا۔ یہ کیفیت اپنے دلوں کے اندر پیدا کرو کہ اسی سے اصل میں مجھ کو اور آپ کو معاشرتی زندگی میں سدھار نصیب ہوتا ہے اور تعلقات کی بہتری نصیب ہوتی ہے، اور اس سے آگے بڑھ کر آپ اور میں اس بات کو بھی یاد رکھیں کہ اس دنیا میں جیتے ہوئے بسا اوقات بعض لوگ ایک عجیب معاملہ کر لیتے ہیں، اور وہ معاملہ کیا ہے؟ دنیا کے اندر جو واجبی اسباب ہیں ایک دوسرے سے تعلقات رکھ کر اپنے معاملات پورے کرنے، لوگ سمجھتے ہیں بے نیاز ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان تعلقات کو بھی ختم کر لیا جائے۔ نہیں، میں اپنے معاملات میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہتا، میں اپنے معاملات کسی سے شیئر نہیں کرنا چاہتا، میں اپنے معاملات کسی سے بتانا نہیں چاہتا، سننا نہیں چاہتا۔ اسلامی شریعت کہتی ہے ایسا نہیں، لوگوں سے مشورہ بھی کرنا چاہیے، اگر لوگوں سے بغیر کسی امیدوں کے مدد ملتی اس مدد کا استعمال بھی کرنا چاہیے۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی پیاری بات کہی، آپ نے فرمایا الا ان الغنى غنى النفس، لوگوں سنو، اصل بے نیازی وہ نفس کی بے نیازی، اصل بے نیازی نفس کی بے نیازی ہے۔ معاملات تمہارے چلتے رہیں گے، معاملات لوگوں سے جڑے رہیں گے، لیکن ہر حال میں تمہارا نفس بے نیاز ہونا چاہیے۔ ہو جاتا ہے کام الحمدللہ، نہیں ہوتا ہے کام تب بھی الحمدللہ، کوئی ہماری مدد کر لیتا ہے الحمدللہ، کوئی مدد نہیں کرتا ہے تب بھی الحمدللہ، دل بے نیاز رہے لیکن معاملات دنیا کے اندر برابر چلتے رہیں۔ ہم ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوتے ہیں، لیکن ہم ایک دوسرے سے بے نیاز ہو کر ایک دوسرے سے قریب ہوتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوتے ہیں لیکن ایک دوسرے سے بے نیاز ہو کر ہم ایک دوسرے سے قریب ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے ہمارے تعلقات مضبوط ہوتے ہیں۔ امیدیں کم رکھو، آرزوئیں کم پالو، لوگوں سے امیدوں کا دروازہ بند رکھو یا بہت محدود حد تک کھلا رکھو، زندگی سدھر جائے گی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ نفس کا ایک ایسا سکون نصیب ہوگا۔ بے نیازی اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی دولت ہے کہ ایک آدمی اپنے گھر پر سونا رکھ کر اتنا مطمئن اور خوش نہیں ہوتا جس قدر زیادہ آدمی اپنے نفس کو بے نیاز کر کے خوش ہوتا ہے۔ بے نیازی ایک ایسی دولت ہے کہ جس دل کو یہ نصیب ہو جاتی ہے، وہ دل اس دنیا کے اندر ایک پرسکون زندگی گزارتا ہے، اضطراب سے، قلق سے، بے چینی سے، پریشانی سے آزاد زندگی نصیب ہوتی ہے، ہر قسم کے مسائل سے آزاد ہو کر ایک بڑی اچھی زندگی انسان گزارتا ہے۔ حاضرین جمعہ، مجھے آج آپ کے سامنے جو پیغام دینا چاہا، جو بات آپ کو سمجھانی تھی، وہ یہی کہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا ہر پل محتاج بناؤ، جتنے زیادہ اللہ کے محتاج بن کر رہو گے دنیا والوں سے اتنے ہی بے نیاز بن کر رہو گے۔ اور دوسری بات جو میں نے کہی وہ یہ کہ بے نیاز بننے کا مطلب یہ نہیں کہ لوگوں سے کٹ جاؤ، لوگوں سے معاملات ختم کر لو، نہیں،
لوگ ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوتے ہیں، ہمارے معاملات ایک دوسرے سے جڑ کر پورے ہوتے ہیں، لیکن ایک دوسرے سے امیدیں کم سے کم رکھو، آرزوئیں کم پالو، تو زندگی بڑی اچھی گزرتی ہے، خوشگوار گزرتی ہے، تعلقات میں دراڑ نہیں آتی، تعلقات میں کسی قسم کی جو ہے گڑبڑی نہیں ہوتی، معاملات پوری کے پورے سدھرے رہتے ہیں، سنبھلے رہتے ہیں۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے کا معاون اور مددگار بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو سب کو ایک دوسرے سے بے نیازی کی دولت بھی اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔